عثمانیہ یونیورسٹی میں نظام دور کا روڈ رولر دریافت۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے کیمپس میں 13 مارچ 2025 کے روز تھامس گرین اینڈ سن لمیٹڈ روڈ رولر دریافت ہوا۔ یہ دریافت جیکب روز نے ٹویٹر ایکس پر پوسٹ کیا، جو تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی کے دفتر میں کام کرتے ہیں۔ تاہم یہ یقینی نہیں ہے کہ تھامس گرین اینڈ سن لمیٹڈ روڈ رولر کو اکیلے انگریزوں نے خریدا اور استعمال کیا تھا یا سابقہ ریاست حیدرآباد دکن 1724 تا 1948 میں ترقیاتی کاموں کے لیے نظام کی حکومت نے استعمال کیا تھا۔ بیورو رپورٹ AHN نیوز۔